نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين ورفعنا لك ذكرك صدق الله مولانا العظيم بے حد مشکور ہوں آج کے انتظامیہ کا اور خصوصاً پیر طریقت رہبر شریعت شیخ اللہ والا شان حضرت پیر سید عطاء الرحمان شاہ گیلانی صاحب جن کی وساطت سے آج اس محفل میں حاضری کا شرف حاصل ہوا اور اپنی بھی خوش قسمتی سمجھتا ہوں کہ اولیاء اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا ہر سال یہ شرف حاصل ہوتا ہے ماشاءاللہ اسٹیج کی زینت ہیں پیر صاحب بھی اور میرے برادر بھائی شوکت صاحب بھی اللہ پاک ان کو سلامت رکھے جی آئیے اپنی حاضری کا آغاز جہاں سے شفقت بھائی نے اینڈ کیا میں بات کرنے لگا ہوں کہ حسین زندگی ہے لا الہ دی میں پڑھ کے سارا قرآن دیتا ہے جنہیں بندہ حسین نہیں بیٹھا ذرا بول سکتا ہے ہاتھ کھڑا کر کے کہہ چھڑے سبحان اللہ ماشاء اللہ حسین زندگی ہے لا الہ دی میں پڑھ کے سارا قرآن دیتا ہے حسین ورگا نظر تک کوئی نہیں میں پھر کے سارا جہان دیتا ہے حسین ورگا نظر تک کوئی نہیں میں پھر کے سارا جہان دیتا ہے اور خورشیدی عادت ہزارہ حسین پر حسین عبادت دی جان دیتا ہے اور حسین دے میں گھرانے ہوتے درود پڑھتا رحمان دیتا ہے حسین دے میں گھرانے ہوتے درود پڑھتا رحمان دیتا ہے مل کے آقا کی بارگاہ میں چون چون کے اس گھرانے درود پاک پڑی ہے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ سرکار مدینہ خود سماعت کریں جنہوں رب زمانہ دیتی ہیں ذکر مصطفیٰ جو بولنا واسطے ذرا اچھی منع پڑھ لے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ سرکار کا کمی بن کے بیٹھا ہے جن سرکار کا آسرا ہاتھ کھڑا کر کے دلہ پڑھ لے اللہ
کرنا تھا، پیر صاحب بھی چلے گئے ہیں، انشاءاللہ جب وہ آئیں گے میں کلام پیش کروں گا، اس سے پہلے ایک ہم نے باری تعالیٰ کی بشارت سماعت کر لیجیے۔ نعرہ تکبیر، بھائی استقبال کرو سید زادے کا، ماشاء اللہ آج دی اس پاکیزہ خوبصورت محفل، آج دی اس خوبصورت محفل پاک دے معزز مہمان خصوصی آل نبی اولاد علی پروردہ اوش ولایت پیر سید محمد اشرف شاہ صاحب گیلانی بخاری دامن برکات و قدسیہ ملتان شریف تو آپ سکے دی زینت مان رہے ہیں، اللہ پاک آپ دا آیا اپنی بارگاہ قبول اور منظور فرماوے، ماشاءاللہ تساں سید زادے دا سونا استقبال کیتا ہے، اللہ پاک ایسیاں محبتاں سانو نصیب فرماوے، سلامت تا قیامت رکھے۔ اج اس خوبصورت پاکیزہ محفل دے معزز مہمان خصوصی واجب الاحترام عزت امام جناب پیر سید محمد اشرف شاہ صاحب بخاری دامن برکات و قدسیہ آپ سٹے دی زینت مان رہے ہیں، انشاءاللہ محفل پاک دے صدارت بھی فرمان گے اور محفل پاک دے اینڈ تک انشاءاللہ آپ دعا بھی فرمان گے، تمام یا باپ اپنی اپنی حاجات دے لے رکھو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب دی نوکری اپنی بارگاہ قبول فرماوے، یہ بسم اللہ ماشاءاللہ بے تشریف رکھو سید زادے درو سسونا استقبال کیتا ہے، اللہ پاک تمہیں اجر عظیم عطا فرماوے، ماشاءاللہ عالم اسلام دے مایا ناز ثنا خان جناب بھائی محمد زین اداری صاحب سرکار دی بارگاہ وچ نوکری پیش کر رہا، تشریف رکھو بھائی، بھائی بیٹھ جاؤ، مہربانی بیٹھ جاؤ، بھائی بیٹھ جاؤ، بھائی ساوی ٹوپی والا چاچا جی مہربانی بیٹھ جاؤ، ماشاءاللہ ایک اور خوشی ہوتی حضور کی یاد سے ایک اور شخصیت سٹیج کی زینت بنی، آئی اسی محبت کے ساتھ ایک اشعار سننے بارے تعالیٰ کا جنہوں اللہ دن آنا کی اتنی محبت ہاتھ کھڑا کر کے ذرا پڑھ لے، کہ سونے رب ایسا کرم کبا میں اللہ اللہ کرتا نما جدوں تک میرے ہاں جدوں تک میرے وہ جدوں تک میرا چھاوا پیچھے سا جدوں تک میرا چھاوا پیچھے سا میں اللہ اللہ کرتا نما جدوں تک زرزہ زرزہ کرے ذکر تیرا میں اللہ اللہ کرتا رہا زرزہ زرزہ کرے ذکر تیرا شان میرے مولا جلا جلا لوگ جلا جلا
اللہ والے کے در پہ موجود ہیں، جن کے پنجابی کلام کے پڑے گا، میں لج پالا دلڑ لگیا میرے تو پرے رہ دے. یہ یقین ہے جڑا سچا مرید بن کے بیٹھا ہے، دل اس پیر دا عشق لے کے بیٹھا ہے، ہاتھ کھڑا کر کے جڑا لج پالا دلڑ لگیا شرمانا نہیں، ہاتھ کھڑا کر کے ذرا پڑھ رہا ہے، میں لج پالا دعا مانگے یا کرو سیوں کتے
سبحان اللہ کی نیازی